देखिए वेरी फ्रेंकली हर बंदे का अपना अपना एक अंदाज होता है। मदनी साहब माशाल्लाह जामिया अज़हर से फारिग तहसील हैं, आलिम दीन हैं। मैं एक दुनियादार बंदा और जिसे कहते हैं ना वो टाट स्कूल से पढ़ा हुआ, और सच्चे वक्तों में मैंने लॉ किया इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर से। मैं तो जिसे कहते हैं ना उलमा के जूतों के खाक के बराबर भी नहीं हूँ भाई, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। देखिए मेरा और साहब भाई का ताल्लुक एक भाइयों वाला एक ताल्लुक है। बेशक वो उम्र में मुझसे छोटे हैं, लेकिन ये डांटना डबटना झाड़ना गुस्सा करना और क्या कहते हैं जिथे मोहब्बतां सजियां होण ना, तो फिर डेफिनेटली मदनी साहब उनको डांट सकते होंगे। अगर उन्होंने कहा है तो उन्होंने डांटा होगा। उनको झाड़ सकते होंगे, उनको गुस्सा कर सकते होंगे, उनको जबरदस्ती किसी भी चीज से रोक सकते होंगे। मैं अपनी कद से बड़ी बात कभी भी नहीं किया करिए। मैं सिर्फ अपना ओपिनियन देता हूँ कि दिस इज माय ओपिनियन, आगे फैसला आपका है। लेट्स सपोज कि वो साहब भाई ने फैसला करना होता था तो वो साहब भाई खुद करते थे या करते हैं, और अगर कोई लीगल टीम के करने वाला फैसला होता है तो वो लीगल टीम करती है, या टॉप लीडरशिप का कोई करने वाला फैसला तो वो टॉप लीडरशिप करती है। मैं समझ लें कि वो जैसे एक वो 12वां या 13वां खिलाड़ी या 16वां खिलाड़ी समझ लें ना टीम का, तो मैं सिर्फ अपना ओपिनियन देने का कायल हूं। तो इस चीज को तो रखें आप यहां तक। देखिए मैंने क्या कहा था कि पिक्चर अभी बाकी है, मैं भी सुन रहा हूं, आप भी सुन रहे हैं, और क्या नाम उसका 24 तारीख आनी है। मेरा पहला क्वेश्चन ये है कि क्या 24 तारीख को ऑनरेबल जज साहब होंगे? मेरी इस बात पे जरा गौर कीजिएगा। सेकंड क्वेश्चन, 24 तारीख के बाद जो अगली डेट पड़ेगी तो क्या ये जज साहब वाकई नैब के जज होंगे? उससे अगली बात, ओ भाई मेरे, वो कहते हैं ना मोहब्बत और जंग में सब जायज होता है। आप क्या चाहते हैं सैफ और रमान खान न्याजी जो है वो अपने गले में फंदा डाल के लटक जाए? क्या स्टेटमेंट दे वो? ये एक अजीब एक बहस है, डिक्टेशन दी जाती है, उसके मुंह में लफ्ज डालने की कोशिश की जाती है जैसे वो कोई एक नन्ना मुन्ना बच्चा है ना, तो कि जी वो ये स्टेटमेंट देते तो बस मसला ही कोई नहीं है। और जो डिक्टेशन देने वाले हैं वो ऐसे है कि अल्लाह माफी दे कि यूं लगता है कि भाई वो अदलिया उनके ताबे है, इदारे उनके ताबे, उन्होंने कहना है और बस वो हो जाना है कि जी बस सैफ साहब ये स्टेटमेंट दे दें, सैफ साहब ऐसे कर ले। वो काका है, जो फैसला करना है वो लीगल टीम ने करना है। और जो मैंने एक बात आपसे की कि क्या 24 तारीख को जज साहब होंगे, अगली चीज उससे जो अगली डेट आएगी कि क्या वो जज साहब नैब के जज होंगे भी सही या नहीं होंगे। हो सकता है कोई और जज आ जाए, फैसला ही उसने करना हो, फिर क्या करेंगे? फिर लीगल टीम, जैसे मैंने आपसे कहा कि मोहब्बत और जंग में सब जायज होता है। हो सकता है अगली दफा ये लीगल टीम ही ना हो, तो फिर क्या होगा? हमारी टीम ही चेंज हो जाए, नैब की तरफ से कोई टीम चेंज हो जाए। बहुत सारी चीजें होती हैं। ये जो जुडिशियल सिस्टम है, जो एक प्रोसीजर है, वो अडॉप्ट करना ही करना पड़ता है मेरे भाई। और पता नहीं आपके कौन कौन से सवालात है, ढेर सारे। एक तो आपने जो है वो सवालात किए हुए हैं, तो बाकी इंशाल्लाह देखते हैं कि ऑनवर्ड क्या होना है। और जो मुझे समझ आती है, आपकी सिर्फ आप नहीं है और भी बहुत सारे अहबाब हैं, मैं हल्फिया कहूंगा। मेरा मदनी साहब के साथ किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं है। हल्फिया कहूंगा कि मेरी और मदनी साहब की कभी लड़ाई नहीं हुई है, और हल्फिया कहूंगा कि मैं उनके लिए दुआगो हूं। कत्तन किसी किस्म का कोई ऐसी बात नहीं है। हाँ, सिर्फ एक इख्तलाफ राय है ना, जो कि अब चीजें सामने आ रही हैं
کہ جیسے آج کے بھی میسیج میں انہوں نے کہا کہ جی میں نے ڈانٹا، جو کوشچن جہاں سے آپ نے رائز کیا کہ کیا وہ واقعی سیف صاحب کو ڈانٹتے ہیں، تو ممکن ہے انہوں نے ڈانٹا ہوگا بھائی. اور جیسے انہوں نے کہا کہ میں نے ان کو سختی سے منع کیا کہ کوئی MLM کمپنی نہیں، کوئی کچھ نہیں، یقیناً انہوں نے کیا ہوگا. صرف اگر اختلاف ہے، یہ ایک نظریے کا اختلاف ہے نا، ایک سوچ کا اختلاف ہے، باقی ہم نے کوئی ایک دوسرے کا کوئی باپ دادا مارا ہوا ہے. میری اپنی سوچ ہے، میرا اپنا اوپینین ہے کہ پاکستان میں ڈھیر مارا ہوا ہے. کمپنیاں گن سکتے ہیں کتنی کمپنیاں ہیں. پھر اگلی چیز یہ ہے کہ جو ان کمپنیوں کے خلاف بات کرتے ہیں، جو آن لائن سسٹم کے خلاف بات کرتے ہیں، جاوید خان کے علاوہ کوئی شخص کلمہ پڑھ کے کہہ دے، صرف میں میجورٹی کی بات کر رہا ہوں، کہ کس کمپنی میں انہوں نے جھاخ نہیں ماری ہے، ایون کہ B4U کے بعد انہوں نے جھاخ نہیں ماری ہے، وہ بھی آج لا پڑھا رہے ہیں، وہ بھی آج کل اخلاقیات کے درس دے رہے ہیں. تو بھائی جی یہاں اس حمام میں ساری ننگے ہیں، سب کو پتا ہے کہ واٹ از دا بیک گراؤنڈ. ہر شخص صرف یہ چاہتا ہے کہ میں گروپوں میں آ کے بھاشن دوں، میری بلے بلے ہو، او کیا بات ہے جی، قدم بڑھاؤ جی فلانا صاحب، ہم تمہارے ساتھ ہیں، پیچھے مڑ کے ویکھو تو کوئی ہوندا ہی نہیں ہوگا. تو بس وہ ایک شوق ہے لوگوں کا. باقی جسے کہتے ہیں گھوڑا بھی حاضر ہے، میدان بھی حاضر ہے. پہلے بھی تو 6-8 پیشیوں میں گئے ہیں نا یہ تمام احباب، آگے بھی جائیں گے. صرف کھپ ہوتی ہے اس ڈیٹ سے پہلے. جب وہ ڈیٹ آ جاتی ہے پھر اس کے بعد پھر زیرو سے سٹارٹ ہو جاتا ہے. اب بس دیکھیں اگلی پیشی پہ ہم کیا کرتے ہیں. بھائی یہ پیشیاں پہلے بھی گزری ہیں، یہ آگے بھی گزرتی رہیں گی. ہم اپنی بات کرتے ہیں. ہمارے پاس جو حال تھا، بات بندہ وہ کرے جو جتنا اس کا قد ہو. ہمارے پاس جو حال تھا ایک پازیٹیو حال تھا، اور وہ ہم نے پیش کیا، میں نے اور ملک صاحب نے. اور ٹھیک ہے، اب یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے نا. ویری فرینکلی میں بار بار یہ بات کہہ چکا ہوں کہ 6 تاریخ کو جب ہمیں یہ خبر ملی کہ بھائی اداروں نے بڑا سٹرکٹلی جو ہے وہ منع کیا ہے، میرا سوال یہ ہے کہ کیا راجہ ریاض جو ہے وہ اس وقت صاحب بھائی کے ساتھ تھا جب اداروں نے منع کیا؟ میں تو دبئی میں تھا. کیا ملک نوید صاحب ان کے ساتھ تھے؟ یقیناً نہیں تھے. یہ صاحب بھائی کو پتا ہے اور لیگل ٹیم کو پتا ہے. ہاں ایک بات میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ صاحب بھائی مجھ سے اور ملک نوید کے ساتھ جھوٹ نہیں بول سکتے ہیں. انہوں نے کہا اداروں نے کیا ہے. اب جو مجلس شورا ہے وہ اس چیز کے دعوے دار ہیں کہ جی انہوں نے سختی سے منع کیا ہے صاحب بھائی کو. تو بہرحال جس نے بھی منع کیا بھائی، دعا یہ کرنی چاہیے کہ اب جو ایفرٹ کر رہی ہے مجلس شورا مدنی صاحب کی زیر قیادت، اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے کہ ان 5 لاکھ خاندانوں کو وہ اکاموڈیٹ کروا سکیں، اپنا اثر رسوخ استعمال کریں، یا جو بھی ایک طریقہ کار ہے وہ ان کا ہے. میں ان کے فالورز میں سے ہوں، یہ ذہن میں رکھیے گا. یہ جو آتے ہیں نا میسیجز وغیرہ چسکے والے، کہ اگر کوئی یہ سوچ رکھتا ہے کہ بھئی میں ان کے ساتھ لڑ پڑوں گا، میں ان کے خلاف کوئی بات کروں گا یا کوئی ایسی نو بھائی. ریزن کہ اگر میں اور ملک نوید صاحب، اگر ہم نے پچھلا 1.5 سال جو کاٹا ہے تو کس لیے کاٹا؟ ان 5 لاکھ خاندانوں کے لیے نا. اب اگر جید علماء کرام، مشائخ عظام، بڑے بڑے لیڈرز اور بڑے بڑے اثر رسوخ والے لوگ اگر اکٹھے ہوئے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب یہ تمام توانائیاں یکجا ہوں گی نا، ہمارے اندر کوئی نہ لائکی ہوگی نہ اہلیت ہوگی. میں نے پہلے بھی جس طریقے سے گزارش کی کہ وہ ماشاءاللہ علماء کرام ہیں، جامعہ ازہر سے فارغ التحصیل ہے. میرے جیسا بندہ، میں ایک عام سا ایک دنیا دار قسم کا بندہ، گناہ گار قسم کا بندہ ہوں، اللہ معافی دے. میں علماء کے قدموں کی خاک بھی نہیں ہوں. تو یقیناً ہمیں امید رکھنی چاہیے، ہمیں توقع رکھنی چاہیے. انشاءاللہ
وہ پازیٹیولی ان تمام مسائل کا حل دیں گے۔ تو باقی آپ سے ایک انتہائی مؤدبانہ گزارش ہے کہ اے انگل بازیاں چھڑ دیو، چسکے لینا چھڑ دیو، تو دعا کرو اللہ پاک سب دی مشکلاں نو آسان کرے۔ اللہ اللہ تے خیر صلی اللہ۔